ماتا نے پیغام ہے بسم اللہ جی قرآشی اکبر صاحب نے بڑا چھوٹا جائے کی خیال آ اور سادہ جی بولی بھی قرآشی اکبر صاحب کا گروہم لکھنے پہ Thank you.
مقصود مبین دولا اور رمضان خان جدون اور جا
جانی آقا خان جدون اور قاضی اور شیر خان اور شہر اور نعمان خان فیضان گجر اور غفران اویس اور چالا گروپ جی چالا گروپ جی برگا یہ دولے نے سنی یہ دیتا ہے ان کی رونا ہے زندگانی برباد کر کے کھوار کر کے آواز ای پتھوار دا سوئی سنائی تو نے گل دل دی لو پوچھی پچھائی تو نے او کتی عمر کروں بے وفائی تو نے آج میں تمہارے پیش ہویا تو تم اس کے لال بولنا ہے تاش خانہ کو میرے دریا بننا بہتر ہے اس تیری جدائی بولوں سنو بہتر ہے تیری رسوائی بولوں پر پوچھنا ساری جدائی بولوں چلتا ہے وہ تکے مار کے ہر کوئی بلاتا ہے وہ
ایک فرمائش ہے اے ساتھی ساڈے شاید گجر مرغا چوہدری نراسم مطلب تو کی جاجا اور یا کوئی انہاں دا فرمائش شیر پڑھنا وا سادا جا شیر Thank you.
اس مضمون کی میں تھوڑا جا تبدیل کر لوں اس طرح تبدیل کر ساں اے پردیسی نے گل کیتی کوئی ماڑا دوست پردیسی چند پردیسی آ کوئی شاید آیا کسی کی کوٹھی پر وہ بڑی کوٹھی تھی اس کی سب کو پوچھا جی میں کہ ایسا بتا دسو کہ بجائے میں سارے گراں وچ میری تے خدا بننا یا میں کسی کو ہیلپ بھی نہ اکا کوٹھی پر جان پڑا تھا پورا ایک چھڑ تو پوری اچھا انہاں کا فلانے حاجی صاحب کی کوٹھی دل جا وہ بڑی ہے کوٹھی دل لگ رہی ہے پی لے وہ نا حاجی اور گیا نہ پوچھا سا بیل دیتی سی باوار نکلے سونی داڑی چٹی اتھا ایک تصویر چاہیے کہ میں اس واسطہ مضمون تبدیل کرنا نئے پورا مڑے کرنے چک گل پائی انہوں نے کہا مڑا بھی سگی ایکچولی گیا ایسے دیسے جیتوں